बात है। उस आयत की रोशनी में जो इसी सूरह की
मशहूर मारूफ आयत या अय्युहर रसूल बल्लिग मा अंज़ला इलैका मिन रब्बिक, या रसूल उस हुक्म को पहुंचा दीजिए। मा अंज़ला इलैका मिन रब्बिक ये हुक्म कोई नया हुक्म नहीं है, बल्कि इससे पहले आपके ऊपर नाज़िल किया जा चुका है। और फिर अंदाज आयत दुनिया को मुतवज्जेह कर रहा है कि आज का ये हुक्म इतना अहमियत रखता है कि इल्म तफल, अगर आपने ये काम अंजाम न दिया, आज इस हुक्म को न पहुंचाया, आज इस विलायत का ऐलान न फरमाया, फमा बल्लम का रिसालत, तो आपने कोई भी कार्य रिसालत अंजाम न दिया। और वल्लाहु यअसमुक मिन अन्नास, आपको अल्लाह लोगों के शर से महफूज रखेगा। और इन्नल्लाह अला यहदिल कौमिल काफिरीन, कि अल्लाह कुफार की हिदायत नहीं करता है। और इसलिए भी मैंने अर्ज किया कि जाहिर सी बात है, जब विलायत की बात आए, हमारी निगाहों में एक मरहला उसका ऐलान विलायत का इस हद तक भी रहे कि यह हुक्म अल्लाह की निगाह में इतनी अहमियत का हामिल था कि अपने इंतहाई महबूब तरीन ज़ात यानी पैगम्बर अकरम, जिसने तबलीग रसालत के लिए, तबलीग दीन के लिए, अल्लाह के पैगाम को पहुँचाने के लिए जितनी जहमतें की थी, इस रूए ज़मीन पर उतनी जहमत किसी ने दीन के लिए न की। जिन मशक्क़तों से पैगम्बर अकरम गुजरे, कोई और ज़ात उन मराहिल से नहीं गुजरी। खुद पैगम्बर ने फरमाया था कि इस रास्ते में जितनी अजियतें और तकलीफें मैंने उठाई हैं, किसी ने नहीं उठाई। एक तरफ वो सारी जहमतें, सारी मशक्क़तें, सारी कुर्बानियाँ, लेकिन आखिरी मरहले पर आकर ऐलान ये हो रहा है कि अगर आज इस विलायत का ऐलान न किया तो आपने गोया कारण सालत ही अंजाम न दिया। खुद ये जुमला इस बात की दलील थी कि आज के हुक्म की अहमियत, आज के ऐलान की अल्लाह की निगाह में अहमियत इतनी ज्यादा है कि एक तरफ पूरा दीन है और एक तरफ आज का ऐलान है, एक तरफ पूरा दीन है और एक तरफ विलायत का ऐलान है, एक तरफ मुकम्मल दीन है और एक तरफ विलायत अमीरुल मोमिनीन है। इसीलिए मैंने अर्ज किया था कि दर हकीकत विलायत नाम ही है मुकम्मल दीन का। अगर विलायत अमीरुल मोमिनीन तक इंसान न पहुंच सके तो भैया उसने दीन को नहीं पहचाना है, वो दीन तक नहीं पहुंचा है। दीन उसी वक्त मुकम्मल है, इसलिए कि इसके बाद जो आयत मैंने आपके सामने रोजाना तिलावत की है उसमें साफ साफ ऐलान ही है ताकि अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, कि जब विलायत अली आ गई, विलायत अली का ऐलान हो गया, विलायत अली को पहुंचा दिया गया, तब हमने दीन को मुकम्मल किया है। गोया इस विलायत के बगैर दीन नामुकम्मल है, इस विलायत के बगैर दीन पूरा नहीं है, इस विलायत के बगैर दीन की तकमील नहीं हुई है। अगर ये विलायत इतनी अहमियत रखता है कि नबी से कहा जा रहा है कि अगर आपने इस विलायत को न पहुंचाया तो गोया कोई भी कार्य रसालत अंजाम न दिया, कोई भी आपने तबलीग रसालत न की, कोई भी तबलीग और कोई भी सहमत अल्लाह की बारगाह में आपकी काबिल कबूल नहीं है उस वक्त तक जब तक इस मरहले को अंजाम न दे। और यहाँ पर उनके जुमला ये भी अर्ज कर दूं कि इस मरहले पर जब पैगम्बर ने आयत पर अमल किया है, अल्लाह के हुक्म को पहुंचाया है, तो आपके सामने पूरी तारीख है कि तकरीबन 1,20,000 का मजमा पैगम्बर के साथ था, 1,20,000 अस्हाब पर मुश्तमिल अफराद पैगम्बर के साथ थे। और जाहिर सी बात है कि पैगम्बर दरमियान में है, कुछ लोग आगे बढ़ चुके हैं और अभी कुछ लोग बाकी हैं। जब आयत नाजिल हुई है तो पैगम्बर अकरम ने जो आगे बढ़ गए थे उन्हें वापस बुलाया है और जो पीछे रह गए थे उनका इंतजार किया है, और जब सब जमा हो गए तब ऐलान विलायत किया है। गोया अमीरुल मोमिनीन की विलायत का ऐलान उस वक्त हुआ है जब सब जमा हो गए। और ये भी एक हकीकत है कि उस मजमे में सब अपने नहीं थे बल्कि हर तरह के अफराद थे, सब पैगम्बर के ऊपर यकीन नहीं रखते थे बल्कि बहुत से ऐसे थे जिन्होंने सिर्फ जबान से इकरार किया था, वरना उसके लिए साफ साफ सूरह मुनाफिकून दलील है। जब हर तरह के अफराद थे और पैगम्बर ने सबको जमा कर लिया है तब ऐलान विलायत किया है, जब सबका इंतजार कर लिया है तब अमीरुल मोमिनीन की विलायत को पहुंचाया है। अब अगर उस ऐलान विलायत के बाद हमारे लिए हुक्म यह है कि चूंकि पैगम्बर ने फरमाया था, आने वाले हर मोमिन की जिम्मेदारी यह है कि इस विलायत को दूसरों तक पहुंचाए, इस विलायत को मुंतकिल करे, इस विलायत को मुंतकिल करता रहे,
اگر پیغمبر اکرم نے یہ ذمہ داری ہمارے لیے بیان کی ہے کہ ہماری ذمہ داری ہے ولایت کو پہنچائے, تو اس ولایت کو پہنچانے کے لیے پیغمبر اکرم ہمارے لیے آئیڈیل ہوں گے, اس ولایت کو پہنچانے کے لیے پیغمبر اکرم ہمارے نمونے عمل ہوں گے. جب ولایت علی کے اعلان کی بات آئی ہے تو پیغمبر نے صرف اپنوں میں اعلان نہ کیا ہے بلکہ آگے بڑھ جانے والوں کو بلایا ہے, پیچھے رہ جانے والوں کا انتظار کیا ہے. گویا ہمارے لیے وہ اعلان تھا کہ ولایت علی وہ چیز ہے کہ جس کا پہنچانا صرف اپنوں میں ضروری نہیں ہے بلکہ دنیا کے ہر انسان تک ولایت علی کا پہنچانا تمہاری ذمہ داری ہے, اس لیے کہ ولایت علی ایک ایسی چیز ہے کہ آج روح زمین پر ہر انسان کے اوپر واجب ہے کہ اس حقیقی ولایت تک پہنچے, تاکہ جب علی کی ولایت تک پہنچے گا تبھی ولایت اللہ تک پہنچ سکتا ہے, تبھی اللہ کی ولایت تک پہنچ سکتا ہے, تبھی حقیقی معنی میں اللہ کو پہچان سکتا ہے. آج اگر ہماری ذمہ داری اس سیرت پیغمبر اکرم کو سامنے رکھتے ہوئے یہ ہے کہ ہر ایک تک ہم ولایت پہنچائے, شاید اس کی وجہ یہ بھی ہو کہ کہیں قیامت کے دن ہمارا کوئی دوست, ہمارا کوئی ساتھی, ہمارا کوئی پڑوسی یہ نہ کہہ دے بارگاہ پروردگار میں کہ ایک علی کی ولایت کا اقرار کرنے والا ہمارا دوست تھا, ایک علی کا چاہنے والا ہمارا ساتھی تھا, ایک علی کی ولایت کو ماننے والا ہمارا پڑوسی تھا, اس نے ہمیں بتایا ہی نہیں کہ علی کی ولایت کیا ہے, اس نے ہم تک علی کی ولایت کو پہنچا ہی نہیں. اگر اس نے ولایت علی کو ہمیں بتا دیا ہوتا تو ہم بھی ولایت علی کو قبول کر لیتے. عزیزو قیامت میں اس پشیمانی سے بچنے کے لیے شاید آج ہم سب کی ذمہ داری یہ بھی ہو کہ ولایت علی کو ہر انسان تک پہنچایا جائے, کم از کم قیامت میں یہ تو کہہ سکے کہ جو ہماری ذمہ داری تھی اس ذمہ داری کو ہم نے پورا کیا ہے. اور پھر سب کا انتظار دیکھ لینا بلکہ سب کا نہیں, آگے بڑھ جانے والوں کو واپس بلانا اور پیچھے بڑھ جانے والوں کا انتظار دیکھنا, اس بات کی بھی دلیل تھی کہ ولایت علی اس چیز کا نام ہے کہ جس میں نہ ایک قدم آگے بڑھا جا سکتا ہے نہ ایک قدم پیچھے رہا جا سکتا ہے. ولایت علی اس نقطے کا نام ہے کہ اگر آگے بڑھ جاؤ تب بھی نقصان اٹھاؤ گے, اگر پیچھے رہ جاؤ تب بھی نقصان اٹھاؤ گے. بغیر مرکز میں آئے ہوئے تم ولایت علی کو نہیں پہچان سکتے ہو, بغیر محور پہ آئے ہوئے تم حقیقی ولایت کو نہیں سمجھ سکتے ہو. اگر کوتاہی ہو جائے تب بھی تمہارا نقصان ہے, اگر تم حد سے تجاوز کر جاؤ تب بھی تمہارا نقصان ہے. ولایت علی کا مقصد یہ نہیں ہے. میں نے اسی لیے گزشتہ مجلسوں میں ایک جملہ کہا ہے کہ ولایت امیر المومنین کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی مرضی کو ان کے حوالے کر دیں, اور جب ہم اپنی مرضی کو ان کے حوالے کر دیں کم از کم ہر چیز میں آل محمد ہمارے لیے آئیڈیل ہے, ہر چیز میں آل محمد ہمارے نمونے عمل ہے. ہم نے کوئی بھی کام کیا ہے آل محمد کو آئیڈیل بنایا ہے, کوئی بھی عمل انجام دیا ہے نمونے عمل آئے آل محمد ہے. آل محمد اگر ہر چیز میں آئیڈیل ہے تو پھر حق کو پہچاننے میں بھی آئیڈیل آل محمد ہونا چاہیے, حق کی معرفت کے لیے بھی آل محمد آئیڈیل ہو. ایک منزل ماننے اور پہچاننے کی یہ بھی تھی کہ اہل بیت نے بھی اللہ کو پہچانا ہے, اہل بیت نے بھی اللہ کی معرفت حاصل کی اور اللہ تک پہنچے. اور دوسروں میں اور اہل بیت میں فرق کیا تھا؟ اللہ کو پہچاننے میں, اللہ تک پہنچنے میں دوسروں میں اہل بیت میں فرق کیا ہے؟ بنیادی فرق جو اہل بیت اور دوسروں میں ہے کہ آل محمد نے اگر اللہ کو پہچانا ہے تو صرف اللہ کے ذریعے سے. معصوم کا جملہ ہے کہ بے کا حرف تو کا پروردگار ہم نے ادھر ادھر سے تجھے نہیں پہچانا ہے بلکہ تجھے تیری ہی ذات سے پہچانا ہے. آج اگر ہمارے پاس پروردگار تیری معرفت ہے تو کوئی اور ذریعہ معرفت نہیں ہے بلکہ تو ہی میرے لیے ذریعہ معرفت ہے. میں نے تجھے سامنے رکھا ہے تب تجھے پہچانا ہے. بظاہر کہہ دینا آسان ہے لیکن آسان منظور نہیں ہے کہ اللہ کے ذریعے اللہ کو پہچان لینا. لیکن دنیا کون ہے جس نے ادھر ادھر سے اللہ کو پہچانا ہے, جس نے مخلوقات سے خدا کو پہچانا ہے, جس نے دنیا کی چیزوں کو دیکھ کے اللہ کی معرفت حاصل کی. لیکن اہل بیت تو تھے جنہوں نے اللہ کو پہچاننے کے لیے اللہ ہی کو مرکز قرار دیا, اللہ ہی کے ذریعے اللہ تک پہنچے ہیں, اللہ کے ذریعے اللہ کو پہچان رہے ہیں. یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اللہ کو پہچاننے میں بھی ہمارے لیے معیار اللہ ہے. معیار اللہ ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ہم اللہ کو پہچاننے میں اسی حد تک آگے بڑھیں گے جہاں تک اللہ راضی ہو. اللہ کی معرفت میں بھی ہم اللہ کی خوشنودی اور خوشی کا خیال رکھیں گے, حتیٰ اللہ کو پہچاننے میں ہم اپنی خوشی کا خیال نہیں کریں گے. اللہ کو اللہ کے ذریعے پہچاننے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اگر اللہ کو پہچانا ہے تو اپنے دل سے نہیں پہچانا ہے, اپنی خوشی کے لیے نہیں پہچانا ہے, اپنی مرضی کے لیے نہیں پہچانا ہے, بلکہ اللہ کی مرضی اس میں ہے کہ اللہ کو پہچانا جائے, لہذا ہم نے اللہ کو پہچانا ہے. اگر ہم نے اللہ کو پہچانا
نے اپنے نفس کو شامل نہیں کیا ہے, اس کا مطلب اللہ کے معاملے میں ہم اللہ کی مرضی سے آگے نہیں بڑھے, مرضی کے بغیر آگے نہیں بڑھے. ہم اس حد تک گئے ہیں جہاں تک اللہ راضی ہے, ہم نے کوتاہی نہیں کی. اگر اہل بیت ہر چیز میں آئیڈیل ہے تو پھر حق کو تسلیم کرنے میں بھی آل محمد آئیڈیل ہو. ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکتے کہ اللہ کو اللہ کے ذریعے پہچانے, لیکن کم از کم آل محمد کو پہچاننے کے لیے ہم آل محمد کو معیار بنا سکتے ہیں. ہم آل محمد کو پہچانے یہ کہہ کے پہچانے کہ ہم نے علی کو پہچانا ہے تو علی کے ذریعے سے, ہم نے حسین کو پہچانا ہے تو حسین کے ذریعے سے. ہمارے لیے آل محمد کو پہچاننے میں کوئی اور معیار نہیں ہے, تنہا آل محمد معیار ہے. جب آل محمد معیار ہے اس کا مطلب ہے کہ ہم آل محمد کو اسی حد تک مانیں گے جہاں تک آل محمد راضی ہوں. ماننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہمارے دل میں آ جائے ہم کہتے ہیں ویسے آل محمد ہے. آل محمد کو ماننے کا مطلب یہ نہیں ہے جو ہمیں اچھا لگ رہا ہے اس حد تک ہم مانیں. آل محمد کو ماننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہماری فکر کہہ رہی ہے اس اعتبار سے آل محمد کے فضائل بیان کرے. آل محمد کے ذریعے آل محمد کو ماننے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان کے بارے میں اتنی ہی زبان کھولیں جتنا وہ راضی ہو. ہمیں حق نہیں ہے کہ آگے قدم بڑھا دیں, ہمیں حق نہیں ہے کہ جو ہمارے دل میں آ جائے کہ ہمیں حق نہیں ہے کہ جو ہمیں پسند آئے وہ کہے. نہیں, درمیان میں ہمارا نفس نہ ہو, ہم معیار بھی اہل بیت پہ بنائے. جس حد تک اہل بیت نے اجازت دی ہے اس حد تک ہمارا قدم آگے بڑھے گا, اور جہاں اہل بیت راضی نہیں ہے ہمیں اجازت نہیں ہے قدم آگے بڑھانے. عام طور پر کبھی کبھی ہوتا یہ ہے کہ نہیں, ہمارا مزاج یہ ہے, ہماری سمجھ میں آتا ہے, ہماری فکر یہ کہتی ہے. اہل بیت کے مقابلے میں ہماری فکر کی اہمیت کیا ہے؟ آل محمد کے مقابلے میں ہمارے مزاج کی اہمیت کیا ہے؟ ہماری سمجھ میں کیا آتا ہے؟ یہ معیار نہیں ہے. نہیں, اگر ان کو بھی ماننا ہے تو انہی کے ذریعے سے ماننا ہے, ان کو بھی ماننا ہے ان کی مرضی کا خیال کر کے ماننا ہے, ان کو بھی پہچاننا ہے, ان کو معیار قرار دے کر پہچاننا ہے. جب ایسی شخصیتیں ہو اور پھر اس حد تک اہمیت ہے کہ قرآن نے صاف صاف کہا ہے اسی آیت میں جو میں مسلسل آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں, آغاز ہی ہے کہ الیوم یئس الذین کفروا من دینکم, کہ آج کے دن کفار آپ کے دین سے مایوس ہو گئے. یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسلام پھیلائے ہوئے کتنے دن ہو گئے, اسلام کا اعلان کیے ہوئے کتنے دن گزر گئے. کم از کم فتح مکہ ایک ایسا دن تھا سنہ ہجری جب مکمل طور پر اسلام کامیاب ہو چکا ہے. اگر ان کفار کی مایوسی کی بات تھی تو کفار کو تو اس دن مایوس ہو جانا چاہیے تھا جس دن پیغمبر اپنے تبلیغ میں کامیاب ہو رہے, یا کم از کم اس دن مایوس ہو جانا چاہیے تھا جس دن فتح مکہ ہو چکا ہے. اس لیے کہ مکہ گڑھ تھا, مکہ مرکز تھا. جس دن مکہ فتح ہو گیا ہے اس دن بھی اللہ نے نہیں کہا کہ آج کے دن کفار مایوس ہو گئے, اس دن کے لیے بھی اعلان یہ نہیں ہوا ہے کہ آج مایوسی کا دن ہے کفار کا. اس کا مطلب اگر وہ کفار مراد ہوتے جو ہمارے تصورات میں ہیں, ہمارے ذہنوں میں ہیں, تو غدیر سے ان کی مایوسی کا کیا مطلب ہے؟ غدیر کے دن ان کے مایوس ہو جانے کا کیا مطلب ہے؟ اور پھر دوسری طرف جو پہلی آیت نازل ہوئی ہے کہ یہاں ہی ہو رسول بلغ, اے رسول آپ حکم کو پہنچا دیجئے, اور آخری جملہ کیا ہے؟ ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین, کہ اللہ کافرین کی ہدایت نہیں کرتا ہے. بھائی مجمع حاجیوں کا ہے, مجمع اصحاب کا ہے, مجمع مسلمانوں کا ہے, اور اللہ یہ کہہ رہا ہے کفار مایوس ہوئے, اور وہی اللہ کہہ رہا ہے کہ کافروں کی ہدایت نہیں کرتا ہے. بھائی کم از کم جو حج کر کے آ رہا ہو کتنے مسلمان آپ نے دیکھے ہو, ہو سکتا ہے اسلام کا اگر خیال بھی نہ کرتا ہو لیکن جب حج سے واپس آتا ہے کچھ نہ کچھ دن اسلام کا خیال ضرور کرتا ہے, چاہے عام دنوں میں اس کے چہرے پر داڑھی نہ آئے, لیکن جب حج پہ جاتا ہے کچھ تھوڑا بہت خوف خدا دل میں پیدا ہو جاتا ہے, چاہے کچھ ہی دن کے لیے صحیح داڑھی رکھ لیتا ہے, یعنی کچھ دن اسلام کا پاس و لحاظ کرتا ہے. اور وہاں جب ابھی پیغمبر کے ساتھ حج پر ہے, ابھی پیغمبر کے ساتھ ساتھ شامل ہے, اور سب کو صحابی رسول ہونے کا شرف بھی حاصل ہے, سب پیغمبر کے ساتھ حج کر کے آ رہے ہیں, اور اس مجمع میں اللہ کہہ رہا ہے کہ آج کفار مایوس ہوئے, اس مجمع میں اللہ کہہ رہا ہے کہ آج کفار کی مایوسی کا دن ہے, اس مجمع میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کفار کی ہدایت نہیں کرتا. یہ آیات دلیل ہے کہ وہ کفار مراد نہیں ہے جن سے جنگیں ہوئی ہیں, بلکہ اسی مجمع میں کچھ ایسے ہیں جو اللہ کی نگاہ میں کافر ہیں. اب آئیے قرآن کی نگاہ میں دیکھیں کہ قرآن تنہا اللہ کی مخالفت کرنے والے کو کافر نہیں کہتا ہے. جو عام طور پر ہمارے ذہن میں کفار کا ترجمہ ہے, کفار کا مطلب ہے کافر کے معنی ہے جو اللہ کے مقابلے پر اللہ کو نہ مانتا ہو, اللہ کا انکار کرتا ہو, یا اللہ کے ایک ضروریات کا انکار کرتا ہو.
इसलिए कि तबलीग इस्लाम और दीन का मतलब यह था कि जब उसने तुम्हें पैदा किया तो तन्हा उसी को खालिक मानो। इस्लाम का मतलब यह था कि तुम कायनात की किसी चीज को अपना खालिक न समझो, दुनिया की किसी मखलूक को कोई ताकतवर न समझो, बल्कि अगर रूए जमीन पर कोई ताकत है तो सिर्फ खालिक की ताकत है। अगर इस दुनिया में कोई भी ताकतवर कहने के लायक है सिर्फ खुदा की जात है। अब जो उसको नहीं मान रहा था तो वो इस्लाम की निगाह में काफिर कहलाया। लेकिन हमारे जहनों में क्या है कि जो अल्लाह का इनकार करता है वो काफिर होता है। लेकिन कुरान में जितने वाकयात बयान हुए हैं वो कुरान के वाकयात इसलिए नहीं है कि हमको पता चल जाए कि फलां वाकया हुआ था। खुद कुरान ने कहा है कि हमने वाकयात इसलिए बयान किए हैं कि उन वाकयात से तुम दर्स लो, उन वाकयात से तुम पैगाम लो, उन वाकयात से तुम इबरत लो, उन वाकयात के जरिए से हम तक पहुंचो। अब जितने भी वाकयात हैं उन वाकयात में कोई ना कोई पैगाम हमारे लिए है। अब एक वाकया जो कुरान ने अक्सर जगहों पर जिक्र किया है वह है शैतान का वाकया, जिसे हम इबलीस कहते हैं। और कल मैंने जो इमाम के सिलसिले में जुमला कहा था अपने भाइयों के लिए अर्ज कर दूं, आज कौन ऐसा मुसलमान है जिसे शैतान के वजूद का इनकार हो? कौन ऐसा मुसलमान है जो शैतान को ना मानता हो? हर मुसलमान कहता है कि शैतान है, और ना भी कहता हो कम से कम उसके आमाल गवाह है कि शैतान का वजूद है। यही तो होता है कि आखिर में शैतान ने बहका दिया, शैतान ने मना लिया, शैतान ने काम करवा दिया, होता है नहीं? यानी कोई भी आज शैतान का मुनकिर नहीं है। कल की मजलिस में आपने जुमला सुना था दोपहर की कि मुसलमानों का सबसे बड़ा एतराज हमारे आखिरी इमाम के ऊपर क्या है। आज आलम इस्लाम का सबसे बड़ा एतराज आखिरी इमाम के ऊपर करता है, क्या करता है? यही तो करता है, कैसे हो सकता है कि इतने साल तक इमाम जिंदा रह जाए? यही तो इतराज है, कैसे हो सकता है कि 1400 साल से कोई जिंदा रह जाए? कैसे हो सकता है किसी को 1400 साल हो जाए? कैसे हो सकता है कि कोई 1400 साल से बाकी हो? इस बुनियाद पर इनकार करते हैं। लेकिन अजीजों इंसाफ से सोचिए, आज अफसोस तो आलम इस्लाम के ऊपर इसी बात के ऊपर है कि आज आलम इस्लाम को शैतान के वजूद का इनकार नहीं है, जबकि इंसाफ से बताया शैतान कितने साल का है। यकीन है कि शैतान मौजूद है, कितने साल का है? कम से कम पैगंबर से पहले आया है, कम से कम जनाब आदम से पहले आया है। जो जनाब आदम से पहले आया है आज उसके वजूद में शक नहीं है, आज उसके वजूद का यकीन हो जाता है, आज शैतान के वजूद को हर मुसलमान मान लेता है। लेकिन जहां रहमान के नुमाइंदे की बात आती है, जहां अल्लाह के जानिब से हादी की बात आती है, याद रखिए कि उस वक्त तक अल्लाह के हादी पर यकीन नहीं हो सकता है जब तक फिक्र रहमानी ना हो जाए। जब तक फिक्र शैतानी रहेगी शैतान के वजूद पे तो यकीन होगा, लेकिन जिस दिन से फिक्र रहमानी होगी अल्लाह पर भी यकीन होगा, उसके हादी पर भी यकीन हो जाएगा। सलावत पढ़ते हैं मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये शैतान का वाकया कुरान में है। मैंने जो अर्ज किया कि बस एक जुमला शैतान के सिलसिले में कुरान मिलता है, याद रखिए शैतान अल्लाह का मुनकिर नहीं था, लेकिन उस शैतान को भी अल्लाह ने कुरान में कान मिन अल काफरीन कहा कि वो कुफार में से था, वो काफिर था, उसके कुफर का अल्लाह ने ऐलान किया। लेकिन आइए आप गौर कीजिए, क्या शैतान जो अल्लाह का मुनकिर था, क्या अल्लाह का इनकार कर रहा था, क्या उसे खालिक नहीं मान रहा था? अल्लाह को मानने का मतलब क्या है? एक अल्लाह को मानने का मतलब यह है कि हमारा पैदा करने वाला वो है, हमारा खालिक वो है, और सिर्फ खालिक नहीं बल्कि अल्लाह को मानने का एक मतलब यह होता है कि पैदा करने के बाद इख्तियार भी उसी को है, साहिब इख्तियार वही है, इख्तियार किसी और को नहीं है। यह है अल्लाह को मानने का मतलब कि खालिक भी वही है, साहिब इख्तियार भी वही है, जो विलायत का एक माना है। लेकिन अगर आयात पे हम गौर करें, क्या शैतान अल्लाह को खालिक नहीं मानता था? या शैतान अल्लाह को साहिब इख्तियार नहीं मानता था? इत्तेफाक तो यह है कि इन दोनों चीजों को उसने इकरार भी कर लिया, इजहार भी किया है। जब जनाब आदम के सजदे का इनकार किया, जो हुक्म खुदा का सजदा था, अल्लाह का हुक्म था कि तुम सजदा करो, लिहाजा उसे सजदा करना था, उसने इनकार क्या किया है? परवरदिगार खलकतहू मिन तीन व खलकतनी मिन नार, कि मुझे तो आग से बनाया है और इन्हें मिट्टी से बनाया है,
یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ان کا سجدہ کروں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ان کے آگے جھک جاؤں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تیرا حکم یہاں پر مان لوں؟ نہیں، تیرا حکم نہیں مانوں گا۔ جملہ کیا کہا؟ کہ پالنے والے، ان کو آگ سے بنایا، ان کو مٹی سے بنایا، مجھے آگ سے بنایا۔ یہ جملہ ہی نہیں بلکہ اعتراف کر رہا ہے کہ پالنے والے، میرا خالق تو تو ہی ہے۔ خود اس نے کہا کہ خلقتنی من نار، مجھے پیدا کیا ہے، یعنی میں خود نہیں آیا ہوں، بلکہ پالنے والا تو ہی ہے، پیدا کرنے والا تو ہی ہے، خالق تو ہی ہے۔ اور صرف خالق ہی نہیں بلکہ جو میں نے کہا صاحب اختیار، کہ پورا اختیار اس کو ہو۔ جب اللہ نے اسے نکالا تو اس وقت اللہ کی بارگاہ میں اس نے ایک جملہ کہا تھا۔ جملہ کیا تھا؟ پالنے والے مجھے مہلت دے دیں کہ جو صراط مستقیم پر ہیں میں انہیں بہکاؤں۔ اس نے کیا کہا تھا؟ پالنے والے مجھے مہلت دے دے، اجازت دے دے کہ جو صراط مستقیم پر ہیں انہیں ملے گا بہکاؤں۔ یہ کیوں اجازت مانگ رہا ہے بھائی؟ نکل گیا جا کے بہکائے؟ نہیں، نکلا نہیں ہے، بلکہ یہ جملات کے ذریعے سے اعتراف کر رہا ہے کہ ابھی بھی میں شیطان ہو چکا ہوں، ابلیس ہو چکا ہوں، لیکن اعتراف کر رہا ہوں کہ میرا صاحب اختیار بھی تو ہی ہے۔ اگر تو مجھے اجازت نہ دے، تو اختیار نہ دے، تو قوت و طاقت نہ دے، تو میں بہکا بھی نہیں سکتا ہوں۔ وہ خود کہہ رہا ہے کہ پالنے والے مجھے مہلت دے دے، یعنی مہلت نہیں مانگ رہا بلکہ اعتراف کر رہا ہے کہ صرف خالق ہی نہیں بلکہ میرا صاحب اختیار بھی تو ہے۔ اب یہاں رک کے جملہ اپنے بھائیوں سے عرض کر دوں کہ شیطان نے کس کو بہکانے کی اجازت مانگی تھی؟ شیطان نے اس دن کس کے بہکانے کے لیے کہا تھا کہ میں بہکاؤں گا؟ ان کے لیے جو صراط مستقیم پر ہیں۔ میں نے درمیان کے ایک مجلس میں جملہ عرض کیا تھا کہ سب صراط مستقیم پر نہیں ہیں، صراط مستقیم تو صرف ایک ہے۔ یاد رکھیے، صراط مستقیم تو صرف ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی صراط مستقیم نہیں ہے۔ جتنے بھی راستے وہ بنائے گئے، جب لوگوں کے بنائے ہوئے تو صراط مستقیم نہیں ہو سکتا ہے۔ صراط مستقیم تو تنہا ایک راستہ ہے جو اللہ تک پہنچا رہا ہے۔ وہ صراط مستقیم ہے کون سا راستہ؟ آل محمد کا راستہ ہے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ اہل بیت کا راستہ ہے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ جو آل محمد نے بتایا۔ شیطان نے کیا کہا تھا؟ میں کسی اور کو نہیں بہکاؤں گا، ان کو بہکاؤں گا جو صراط مستقیم پر ہے۔ کم از کم اتنی عقل اس کے پاس میں تھی کہ جانتا تھا کہ میں غیروں کو بہکا کے کیا کروں گا، ان کے پیچھے زحمت کر کے کیا کروں گا، نتیجہ وہی ہونا ہے جو میں چاہتا ہوں۔ جتنے بھی اعمال کر لے بارگاہ الہی میں قبول ہونا ہی نہیں ہے۔ زیادہ ان کے پیچھے زحمت کر کے کروں گا کیا؟ انہیں بہکاؤں گا جو صراط مستقیم پر ہے۔ آج جس کو بھی یقین ہے کہ ہم صراط مستقیم پر ہیں، تو یہ بھی یقین رہنا چاہیے شیطان کسی اور کو نہیں بہکائے گا بلکہ ہم ہی کو بہکائے گا۔ ایک صلوات پڑھ دیں، محمد والے محمد، اکثر آدمی مطمئن ہو کے بہکا تھا، بھائی ہمیں نہیں بہکائے گا، کسی اور کو نہیں بہکائے گا، ہم ہی کو بہکائے گا۔ اور تعریف گواہ ہے، اس نے ہر طریقہ اپنایا ہے بہکانے کا، ہر راستہ اس نے اپنایا ہے، کیونکہ بہکانا انہی کو ہے جو صراط مستقیم پر ہے۔ لہذا آخری وقت تک اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ صراط مستقیم سے ہٹ جائے۔ لہذا اصل کوشش ہماری یہ ہونا چاہیے دعا اور تمنا کے ساتھ کہ جب تک سانس میں سانس ہے ہم صراط مستقیم پہ باقی رہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی صراط مستقیم سے بہکا دے۔ اس لیے کہ شیطان کسی اور کے پیچھے نہیں ہے، انہی کے پیچھے ہے جو حق کے راستے پر ہے۔ تب اس نے اجازت مانگی ہے، اللہ نے اجازت دی، نکل گیا۔ لیکن یہ جملہ اور کہوں، شیطان اللہ کی عبادت کرتا تھا، سجدے بھی کرتا تھا، عبادت بھی کرتا تھا، ساری چیز مانتا تھا، لیکن جب جناب آدم کی بات آئی تو اس نے انکار کیا۔ یعنی کہاں سے انکار کیا؟ اس نے اس وقت انکار کیا ہے کہ جب اللہ کا ایک حکم اس کے دماغ میں نہ سمایا، اس نے اس وقت انکار کیا ہے کہ جب اس کی سمجھ میں نہ آئی، اس نے اس وقت انکار کیا ہے کہ جب اس کے حلق سے نہ اتری۔ یہ شاید شیطان کا واقعہ قرآن میں گواہ ہے کہ دین اس کا نام نہیں ہے کہ جو تمہاری سمجھ میں آ جائے، دین اس کا نام نہیں ہے جو تمہارے حلق سے اتر جائے، دین اس کا نام نہیں ہے کہ جو تم سمجھ لو، بلکہ دین نام ہے حکم پروردگار کا، چاہے سمجھ میں آئے یا سمجھ میں آئے، سبحان اللہ، ہر صورت میں تمہیں ماننا ہے۔ اگر جہاں تک سمجھ میں آئے مانو گے، اور نہ سمجھ میں آئے نہ مانو گے، تو تمہارا بھی ہر شیطان جیسا ہو سکتا ہے۔ ورنہ شیطان اللہ کے مخالف نہیں تھا، اللہ کا انکار نہیں کر رہا، اللہ کے تو مان تھا، عبادت کر رہا ہے۔ انکار کہاں پر ہے؟
जहां उसके दिमाग में न समाई, इनकार कहां पर किया है जहां उसके समझ में ना आई है, इनकार कहां पर किया है जहां वो समझ न सका, या कहूं जहां पर उसके मिजाज के खिलाफ बात हो गई। ये कैसे हो सकता है कि मैं सजदा करूं? नहीं, ये नहीं है कि ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह का हुक्म है तो मैं नहीं मानना है, जहां भी हुक्म परवरदिगार हमें अंजाम देना है। अब अगर शैतान को निकाला है, शैतान ने इनकार किस बात का किया था? मैंने कहा कि अल्लाह का इनकार नहीं किया, अल्लाह को तो मानता है, खालिक भी मानता है, रासिक भी मानता है, साहिब इख्तियार मानता है, लेकिन जब उसने एक इनकार किया, इनकार किस बात का था? हुक्म खुदा का। इनकार किस बात का था? जानशीन अल्लाह का। इनकार किस बात का था? खलीफतुल्लाह का। इनकार किस बात का था? अल्लाह ने एक हुक्म दिया था उसका इनकार किया था। शैतान का इनकार करने के बाद काफिर हो जाना इस बात की दलील है कि अल्लाह के इनकार ही से कोई काफिर नहीं होता है, बल्कि अगर हुक्म खुदा का कोई इनकार कर दे वो भी काफिर हो जाता है, जो अल्लाह के हुक्म का दावा ले वो भी काफिर हो जाता है, जो अल्लाह की मशीयत के मुताबिक न चले वो भी काफिर हो जाता है, जो दीन और शरीयत में अपनी मर्जी को शामिल करना चाहे वो भी काफिर हो जाता है। शैतान का कुफ्र इस बात की दलील है कि तन्हा अल्लाह के इनकार से काफिर नहीं है, बल्कि हुक्म खुदा को नहीं माना है। और शायद शैतान को आयत में काफिर कहना उस मरहले पर ऐलान था कि जहां भी खिलाफत का मरहला आ जाए और कोई खिलाफत से इनकार कर दे तो अल्लाह की निगाह में वो काफिर हो जाया करता है, इसलिए कि अल्लाह की खिलाफत का मामला है। और फिर अगर हुक्म खुदा की बात है, अल्लाह के हुक्म का इनकार किया है, तो ऐसा नहीं है कि पहले मरहले पर अल्लाह का हुक्म माने और आखिरी मरहले पर ना माने। अगर पहले दिन हुक्म खुदा के इनकार से काफिर हो सकता है तो आखिरी दिन या रसूल मरने पर तो हुक्म खुदा है जो इस हुक्म खुदा का इनकार कर रहा। भाई अल्लाह ने पैगंबर में साफ साफ कहा था कि मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कहता हूं, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं करता हूं, बल्कि मैं तो अल्लाह के हुक्म पहुंचा रहा हूं। अब जो भी किसी भी मरहले पर हुक्म खुदा का इनकार कर रहा हूं वो अल्लाह की निगाह में काफिर हुआ करता है। और फिर शायद यही वजह थी कि कुरान ने जो ऐलान किया है कि अल यौम अयसल लजीना कफरू मिन दीनकुम, आज के दिन कुछ मजमे में ऐसे हैं जो आपके हुक्म का इनकार कर रहे, उनका कुफर वही है जो हुक्म खुदा का इनकार वाला होता है। इनकी मायूसी का फिक्र ना हो, इनकी मायूसी का ख्याल ना हो, बल्कि हुक्म खुदा को पहुंचाइए, अल्लाह के हुक्म का ऐलान कीजिए। और अली इब्न अबी तालिब की विलायत का ऐलान, इसलिए कि अगर अली इब्न अबी तालिब की विलायत का ऐलान हो जाए तो एक ऐसा मरकज और महबर दुनिया को बता दिया जाए कि जिससे वाबस्तगी ही में निजात होगी। अगर कामयाबी है तो सिर्फ अली से वाबस्तगी में, अगर नजात है तो सिर्फ अली से वाबस्तगी में। और यह भी अर्ज कर दूं कि अली सिर्फ अपने जमाने के लिए नहीं थे, बल्कि अली हर दौर के लिए, अली हर दौर की जरूरत है, अली हर दौर की जरूरत, हर जमाने की जरूरत है। अगर कामयाबी हासिल करना है तो उसी वक्त है जब अली से वाबस्ता हो जाए, अगर नजात पाना है तो उसी वक्त है जब अली अपने अबी तालिब से वाबस्ता हो जाए। मौला कायनात को छोड़कर किसी कामयाबी का तसव्वुर नहीं है। और आज हम शुक्र बजा लाए, खुदावंद आलम का एहसान और करम है कि हमने पैगंबर के बाद उसे माना है जिसे नबी ने ऐलान किया था, और तन्हा उसी को नहीं, बस एक मरहला जो विलायत की बात आई थी उस विलायत के लिए आले मोहम्मद के हर घर ने कुर्बानियां दी। एक जात जिसे हम सिद्दीक़ ताहरा कहते हैं, एक जात जिसे हम शहजादी कौमैन कहते हैं, एक जात जिसे हम बिन्त नबी कहते हैं, जिसकी अस्मतों को हमारा सलाम, जिसके मरतबे तक आम इंसान पहुंच भी ना सकता हो, इतनी अजमतों के हमें शहजादी कौन है। आज कोई भी मुसलमान उस वक्त तक दायरे इस्लाम में नहीं आ सकता जब तक अजमत सैयदा का इखलाक न कर ले। इसलिए कि साफ साफ एक हदीस है कि मा तकामलत नबूवत लनबीन हत्ता अखरा बफज़्लिहा व मोहब्बतिहा, कि उस वक्त तक किसी नबी की नबूवत मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक सैयदा की मोहब्बत का इकरार न कर ले, सैयदा की मंजिलत का इकरार न कर ले। यह इसलिए था कि जब नबी की नबूवत बगैर सैयदा की मोहब्बत हो फजीलत का इकरार किए हुए मुकम्मल नहीं हो सकती, तो क्या किसी आम मुसलमान का इस्लाम बगैर सैयदा की मंजिलत का इकरार क्यों हो सकता है। इसलिए मैं यहां तक लेकर आया था कि अगर शहजादी कौनैन की इतनी अजमतें थी, आज आलम इंसान इस्लाम इंसान से बताए कि पैगंबर अकरम के बाद अगर जानशीनी की बात आई है, नबी के बाद अगर खिलाफत की बात आई है, नबी के बाद अगर रहबर की बात आई है, नबी के बाद अगर हाकिम की बात आई है, तो नबी करीम के बाद बिन्त नबी ने किसको माना है।
پیغمبر کے بعد سیدہ نے کس کی خلافت کا اقرار کیا ہے؟ پیغمبر اکرم کے بعد شہزادی کونین نے کس کو حاکم تسلیم کیا ہے؟ آج اسی لیے میں نے کہا کہ ہمیں فخر ہے، ناز ہے کہ ہم نے پیغمبر کے بعد اسے مانا ہے جسے سیدہ نے مانا ہے. لہذا ہمیں اس معاملے میں اپنے انجام کی فکر نہیں ہے، جو انجام سیدہ کونین کا ہوگا وہی انجام ہمارا ہوگا. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. جسے کربلا میں بچایا گیا ہے، اگر جناب سیدہ نے قربانیاں دی تھی اور قربانیوں میں بھی اس ولایت کے لیے کتنی عصمت کے بعد جو قربانیاں جناب سیدہ نے دے دی ہیں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ہے. اور شاید یہ قربانیاں ہی اعلان کی کہ تم ولایت علی کو کوئی معمولی اور آسان چیز نہ سمجھنا، آؤ اس ولایت علی کو ہماری نگاہ سے دیکھو. وہ ولایت علی تو اتنی عصمت و اہمیت رکھتی ہے کہ اگر اس کے اوپر وقت پڑ جائے تو میں ساری عصمتوں کے ساتھ اپنی قربانی تو دے سکتی ہوں لیکن ولایت علی پر نہیں آنے دوں گی. میں ساری عصمتوں کے ساتھ اپنے بچے کو کی شہادت و قربانی برداشت کر سکتی ہوں لیکن ولایت خدا پر وقت آ جائے، ولایت علی پہ حرف آ جائے. اور جب اس ذات نے قربانی دی ہے، کتنی قربانیاں دی ہیں، کسی بھی غیرت دار کے لیے جان چلی جائے بہت آسان ہوتا ہے لیکن کسی غیرت دار کے لیے اگر ناموس پہ وقت پڑ جائے تو آسان نہیں ہوتا ہے. اور جب اہل بیت جیسا غیرت دار گھرانا ہو، امام علی جیسا غیرت دار انسان ہو، یہ عظمت ولایت علی تھی. امام علی جیسا غیرت دار آپ تصور کیجئے کہ آسان نہیں ہے. اس علی کی نگاہوں کے سامنے سیدہ پر جلتا دروازہ گرا دیا گیا ہے. اس غیرت دار امام علی کی نگاہوں کے سامنے شہزادی کے شکم میں جناب محسن کو شہید کر دیا گیا. لیکن علی ابن ابی طالب نے ایک سیرت ہمارے سامنے بھی پیش کر دی کہ اگر دین کی بات آ جائے، پیغام الہی کی بات آ جائے، شریعت کی بات آ جائے تو اس دین کو بچانے کے لیے اگر خاموش رہنا پڑے تو علی جیسی ذات بھی خاموش رہ جاتی ہے. لیکن علی ابن ابی طالب نے خاموشی کے بعد جب اپنے سکوت کو توڑا ہے اور تلوار کو اٹھایا ہے تو اعلان کر دیا تھا کہ یہ نہ سمجھنا کہ پیغمبر کے بعد میری طاقت ختم ہو گئی تھی، یہ نہ سمجھنا کہ پیغمبر کے بعد میری قوت کم ہو گئی تھی، یہ نہ سمجھنا کہ میں مجبور ہو گیا تھا. جو طاقت بدر احد میں تھی وہ آج بھی باقی ہے، لیکن اصل معاملہ یہ تھا کہ مجھے یہ دیکھنا ہے کیسے دین الہی بچتا ہے. اگر اللہ کا دین خاموش رہ کر بچے گا تو علی خاموش رہ جائے گا، اور اگر اللہ کے دین کو بچانے کے لیے تلوار اٹھانا پڑ جائے تو علی تلوار کو اٹھا لے گا. یہ شاید دو سیرتیں رہتی دنیا تک، ہمارے لیے پیغام ہے کہ ولایت دین کا مطلب ایک جیسا اقدام کر لینا نہیں ہے، ہر وقت آگے بڑھ جانا نہیں ہے، ہر وقت تلوار اٹھا لینا نہیں ہے، ہر وقت قدم بڑھا لینا نہیں ہے، بلکہ مومن کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت یہ فیصلہ کرنے کہ ہمیں کون سا اقدام کرنا ہے. ہو سکتا ہے کبھی دین الہی اور ولایت کی حفاظت کے لیے اسے خاموش رہنا پڑ جائے، اور ہو سکتا ہے ولایت کی حفاظت کے لیے اسے زبان کھولنا پڑے. ایسا نہیں ہے کہ ہر وقت ایک جیسا قدم اٹھانا ہے، نہیں، اصل ہے دین کو بچانا، اصل ہے ولایت کو بچانا، اصل ہے پیغام الہی کو بچانا. جیسے ولایت بچے ویسی بچائی جائے گی، اور اس کو شہزادی نے قربانی دے کر بچایا. آسان نہیں ہوتا ہے جس کے پہلو پر جلتا دروازہ گرا دیا جائے، جس کے شکم میں اس کے بچے کو شہید کر دیا جائے. اور تاریخ کا ایک جملہ کیا ہے، آخری ایام جب آئے ہیں تو وہی سیدہ جب چلتی تھی تو عصا کے سہارے چلتی تھی، وہی شہزادی جب چلتی تھی تو سہارا لے کر چلتی تھی، اور وہی شہزادی سر کے بال سفید ہو گئے، وہی شہزادی ہے کہ کمر جھک گئی. انصاف سے بتائیے دو ڈھائی مہینے میں کیسے مصائب پڑ گئے کہ اس دو ڈھائی مہینے کی مصیبت میں کمر بھی جھک گئی، اس دو ڈھائی مہینے کے مصائب میں سر کے بال بھی سفید ہو گئے، اس عمر میں عصا کے سہارے چلے. عمر کیا ہے؟ 18 سال. عزیزو عجب اتفاق بھی ہے کہ اگر شہزادی کی عمر 18 سال تھی
और उस 18 साल के सिन में इतने सख्त मसायब को बर्दाश्त किया था। उन्हीं मुसीबतों में एक मुसीबत यह भी थी कि जिस वक्त जालिमों ने जनता दरवाजा गिराया है, एक फकीर की मर्सिये का बिसरा है, नस चौधरी खबर अलमारी सर सदर हा खजी नतल असरारी, कि जब सैयदा पर जनता दरवाजा गिरा है तो उस दरवाजे की जो कील थी शहजादे के सीने में लगाई थी। इसीलिए फकीर ने कहा कि मैं उस कील के बारे में नहीं जानता कि सैयदा के ऊपर कैसे मसायब खाए, किस तरह की मुसीबत पड़ी है जो बहुत से असरार को लेकर चली गई। उसी दिल से सवाल करो। मैंने इसलिए कहा कि एक तरफ उम्र 18 साल की है और जिस वक्त गई है तो सीने में जख्म लेकर गई है। अजीजो, ये इत्तेफाक ही तो है कि करबला में भी हुसैन के करियल जवान की उम्र 18 ही साल की और जिस वक्त दुनिया से गया है तो उसके सीने में तरछी यानी प्रवस्थ हुई है। आज आइए हुसैन के करियल जवान अली अकबर के मातम करें। हुसैन को उस अली अकबर से कितनी ढारस थी, ढारस ही नहीं बल्कि कितना लगाव था। खुद इमाम हुसैन ने फरमाया था कि अली अकबर तन्हा मेरे बेटे नहीं है, अली अकबर तन्हा मेरा फर्जन नहीं है, बल्कि अली अकबर शबीह पैगंबर है। जब मैं अपने नाना की ज्यारत के मुश्ताक होता हूँ तो अली अकबर को देख लेता हूँ, जब मैं अपने नाना की ज्यारत को चाहता हूँ तो अपने अली अकबर पर कहते चेहरे को देखता हूँ। अजीजो, अली अकबर सिर्फ बेटे न थे बल्कि हुसैन इब्ने अली के लिए नाना के शबीब थे। यही तो वजह है कि जब आशूर के दिन खुदा हाफिज कहा है, एक जुमला कहा था, परवरदिगार गवाह रहना अब मैं उसे तेरे नाम में भेजना हूं जो सीरत और सूरत में तेरे नबी के साथ शामिल है। अजीजो, जो हम शक्ल पैगंबर हो, इमाम हुसैन का उसे रुख्सत कर देना आसान न था। और फिर तारीख के जुमले यह है कि आखिर में खुदा हाफिज कहा है, कि आखिर में क्यों खुदा हाफिज कहा है। ऐसा नहीं है कि मोहब्बत ज्यादा थी, ऐसा नहीं है कि चूंकि औलाद थी लिहाजा देर में भेजा है, ऐसा नहीं है कि चूंकि बेटा है लिहाजा आखिर में भेजा है। अजीजो, इमाम हुसैन ने अगर आखिर में भेजा है तो उसकी एक वजह यह भी तो थी, जानते थे कि जो भी है उसे शहीद होना है और सब 3 दिन के प्यासे हैं। अब इंसान से बताइए, जब सब प्यासे हैं, जो जितनी देर बाकी रहेगा उसे उतनी देर प्यास बर्दाश्त करना होगी, जो जितनी देर जिंदा रहेगा उसे उतनी देर प्यासा रहना पड़ेगा। शायद जनाबी अली अकबर को आखिर में इसलिए भी इजाजत दी हो कि जानते थे कि बेटा है, आखिरी वक्त तक प्यास को बर्दाश्त कर ले, दूसरे पहले चले जाए ताकि उनकी प्यास बुझ जाए। आखिरी में इजाजत दी है। और रोजादारों, जिस वक्त इजाजत दी है, मंजर क्या था? खैमे में अजीब गरीब मंजर है जनाबी अली अकबर के रुख्सत का भी। आज 8वीं मुहर्रम खत्म हो गई, कल 9वीं मुहर्रम यौम तासौरा है, परसों आशूर का दिन है। एहसास से बताइए, जिस वक्त अली अकबर निकले होंगे तो आलम क्या रहा होगा, जिस वक्त अली अकबर गए होंगे तो आलम क्या रहा होगा। अजीजों, जनाबे अली अकबर के लिए जुमला भी मिलता है कि जनाबे अली अकबर को जनाबे ज़ैनब ने पाला था, आप सुनते रहते हैं, और जनाबे ज़ैनब जनाबे अली अकबर को बहुत चाहती थी और जनाबे अली अकबर की हर तमन्ना को भी पूरा करती थी। जो चाहने वाली हो, जिस वक्त आका हुसैन ने खुदा हाफिज कहा है, अपने बेटे को रुख्सत किया है, एक जुमला कहता कि बेटा अली अकबर पहले जाओ अपनी माँ और भूभी से भी रुख्सत हो लो, इसलिए कि तुम्हारे ऊपर तुम्हारी माँ और भूभी का भी हक है। आप सोचिए, जिस माँ का अली अकबर जैसा बेटा हो और वो अपनी माँ से आकर ये जुमला कह रहा हो, मादर गिरामी मुझे खुदा हाफिज कहो, उस माँ का आलम क्या होगा। और अजीजो, जनाबे अली अकबर के लिए जुमला मिलता है कि जनाबे अली अकबर इतने खुशबू और खूबसूरत थे कि जिस वक्त शाम में किसी औरत ने जनाबे अली अकबर के चेहरे को देखा था तो देख के जुमला कहा था कि परवरदिगार, जिस वक्त ये जवान दुनिया से गया हो इसकी माँ दुनिया में मौजूद ना हो। क्यों? उसने कहा था कैसे इसकी माँ ने इसकी शहादत को बर्दाश्त किया होगा। हाय, अली अकबर जैसा हमारे बनी हाशिम, अली अकबर जैसा खुबरू, अली अकबर जैसा खूबसूरत माँ के सामने जब रुख्सत हुआ होगा तो माँ ने कैसे बर्दाश्त किया होगा। और अजीजों, यही तो वजह थी कि यजीद के लिए भी एक जुमला मिलता है कि यजीद ने जब जनाबे अली अकबर के चेहरे को देखा है तो एक जुमला कहा था कि हुसैन इब्ने अली के लिए तनहा इस जवान की शहादत ही काफी थी। क्यों? इसलिए कि हुसैन बाप थे,
एक बाप के लिए अली अकबर जैसा बेटा चला जाए, कौन कह रहा है? यजीद कह रहा है। अजीजों सोचो, जब दुश्मन ये जमुना कह रहा है तो उस बाप के लिए कितना सख्त रहा था, उस बाप के लिए कितनी सख्त दिल थी, और ऐसे बेटे को खुदा हाफिज कह देना। तो समुराद यही कहते हैं कि भूबी से आकर कहा होगा, ए भूबी खुदा हाफिज, तो भूबी ने जवाब क्या दिया होगा, ए बेटा हमें किसके सहारे छोड़ दे रहे हो? यही तो कहा होगा, ए भूबी अम्मा आप मुझे बचा लीजिए या अपने भैया हुसैन को बचा लीजिए, इसलिए कि मर्दों में मेरे और आका के सवा कोई बाकी नहीं रहा है। जनाब ज़ैनब ने जैसे ये सुना होगा कि मेरे भैया का मामला है, खुदा हाफिज तो कह दिया है, माँ ने भी खुदा हाफिज कहा है, लेकिन अजीजो तारीख ये बताती है कि जिस वक्त जनाब अली अकबर खैमे से निकले तो निकलने का अंदाज ये था कि दुश्मन ये कहता है कि मैं देख रहा था कि कभी खैमे का पर्दा उठता था कभी गिर जाता था, खैमे का पर्दा उठता था फिर गिर जाता था, फिर खैमे का पर्दा उठता था गिर जाता था। माजरा क्या था अजीजो? माजरा ये रहा होगा कि जिस वक्त अली अकबर निकल रहे होंगे, कभी माँ पकड़ के आगे बढ़ के रोक लेती होगी, कभी भूमि बढ़ के रोक लेती होगी, कभी छोटी सकीना ये कहती होगी, ए भैया हमें किसके सहारे छोड़ा जाए, और जिस वक्त आका अली अकबर निकले हैं तो तारीख बताती है इस तरह से निकले हैं जैसे भरे घर से जवान का जनाजा निकल रहा है। अजादारों निकले हैं मख्तल की तरफ आए, और यहां पर पहुंच के बस एक जुमला है, बहुत से अफराद यहां पर ऐसे भी बैठे हैं, खुदा ने जिन्हें औलाद की नेमत से नवाजा है, बहुत से ऐसे अफराद हैं जिनके जवान बेटे हैं, खुदा जवानियों को सलामत रखे, खुदा बेटों को सलामत रखे। अजीजों एक बाप के लिए औलाद की मोहब्बत क्या होती है, एक औलाद के लिए नौजवान औलाद क्या हुआ, एक बाप के लिए नौजवान औलाद कैसी हुआ करती है। अजीजों अगर बाप अपने नौजवान को देखता है तो कितना खुश होता है, हर बाप यही तो तमन्ना करता है कि मेरे बाप मेरा बेटा बाकी रहे, हर बाप यही तो तमन्ना करता है कि मेरे बाप मेरा बेटा जिंदा रहे। अजीजों यहां तक आपने देखा होगा, बाप ये चाहता है कि चाहे मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊं लेकिन मेरा लाल जिंदा रह जाए। अजीजों हुसैन ने खुदा हाफिज कहा, लेकिन तारीख का एक जुमला है कि जिस वक्त इमाम हुसैन ने खुदा हाफिज कहा है, जनाब अली अकबर कुछ दूर आगे बढ़े, अभी आगे बढ़ रहे हैं, कानों में आहट महसूस हुई। जब कानों में आवाज आई, आहट महसूस हुई, मुड़ के एक मंजर देखा है। अजीजों मंजर क्या था कि जवान बेटे ने मंजर देखा कि बूढ़ा बाप कमर को थामे अपने बेटे को रुख्सत कर दिया, लेकिन तड़प रहे हैं, बेचैन हैं, और सोचो जब बाप इतना बेचैन हो तो माँ का क्या आलम होता है। जब आका हुसैन की एक कैफियत है तो खैमे मेरा बाप का आलम के खैमे में मेरे अल्लाह का आलम क्या रहा होगा। और शायद यही वजह है कि जनाबे उम्मे लैला ने आखिरी मरहले में दुआ भी की थी, परवरदिगार इसलिए कि आका हुसैन के चेहरे की अजब कैफियत देखी, सवाल किया था कि आका खैर तो है, तो इमाम हुसैन ने फरमाया तेरे लंबे में है ना, मेरा लाल मख्तर में है, और उसके मुकाबले में एक बहादुर आया है, ए उम्मे लैला मेरा लाल तीन दिन का भूखा प्यासा है, और आने वाला दुश्मन पानी पिए हुए है, शहरों से रात है, ए उम्मे लैला दुआ करो कि मेरा लाल दुश्मन पे कामयाब हो जाए। अली रोज जनाबे उम्मे लैला ने दुआ की थी, दुआ ये की थी कि परवरदिगार मेरे लाल को मुझसे मिला दे। अजीजो ये दुआ पूरी हुई, ये तमन्ना पूरी हुई, लेकिन किस आलम में पूरी हुई? जनाबे अली अकबर जिस वक्त वापस आए, एक जुमला जो बाज जाकिरीन बयान करते कि जनाबे ज़ैनब ने जनाबे अली अकबर को पाला था और हर तमन्ना जनाबे ज़ैनब पूरी करती थी। एक दफा इमाम हुसैन ने जनाबे अली अकबर से शिकवा किया था कि मेरे लाल तुम अपने बाप से कुछ मांगते नहीं हो, मेरे बेटे तुम मुझसे कुछ मुतालबा नहीं करते हो। जवाब क्या दिया था बाबा जान, मेरी हर तमन्ना को मेरी फूफी पूरा कर देती है, मेरे हर मुतालबों को मेरी फूफी पूरा कर देती है।
بابا کاش ایک پانی کا قطرہ مل جائے. امام حسین نے فرمایا تو بیٹا اپنی زبان میرے دہن میں لے لو. کہ صحیح جناب علی اکبر نے زبان پہلے امام مدی ہے فوراً زبان کو کھینچ لیا. تھے بابا آپ کی پیاس تو مجھ سے بھی زیادہ سخت ہے, آپ کی زبان میں پیاس سے کانٹے پڑے ہوئے ہیں. اور عزیز و امام نے فرمایا اے بیٹا یہ مشتری لو اپنے دہن میں رکھو, جاؤ تمہارے دادا تمہیں آب کوثر سے سیراب کریں گے. بس میں نے ختم کیا. اس حالت میں آئے ہیں, اس کیفیت میں آئے ہیں کہ جناب ام لیلہ سے ملاقات نہ ہوئی. شاید وجہ یہی تھی کہ امام حسین جانتے تھے کہ اگر اس طرح کے زخمی حالت میں علی اکبر کو ام لیلہ نے دیکھ لیا تو ہو سکتا ہے ماں برداشت نہ کر سکے, ہو سکتا ہے ام لیلہ کو برداشت نہ ہو, لہٰذا خیمے کے باہر ہی سب کے لال کو خدا حافظ کہا ہے. اور بس ساری منزلیں گزری ہیں. ایک منزل وہ آئی, تین دن کے پیاسے تھے, کتنی دیر رکتے, آگے بڑھ رہے ہیں. اسی اثنا میں ایک نیزہ جناب علی اکبر کے سینے میں لگتا ہے. ادھر نیزے کے سینے پہ لگنا تھا, جناب علی اکبر سے گھوڑے پہ سنبھلا نہ گیا. اب یہاں جو تاریخ کا جملہ ہے کہ جب سینے پہ نیزہ لگا ہے, نیزہ ٹوٹ گیا ہے, جناب علی اکبر نے تڑپ کے گھوڑے کے گلے میں باہیں ڈالی اور جس وقت باہیں ڈالی ہیں گھوڑے کے سر کے اوپر جناب علی اکبر کا سر آیا ہے اور سر سے خون جاری تھا اور یہ خون اس رہوار کی آنکھوں میں پہنچ گیا. عزیز تاریخ کا جملہ ہے, ادھر اس کی آنکھوں میں خون پہنچا, اب رہوار کو بھی کچھ دکھائی نہ دیتا. اس عالم میں جناب علی اکبر ہیں, اس کے گلے میں باہیں ڈالے ہوئے ہیں اور چونکہ رہوار کو کچھ سجائی نہیں دیتا, ایک دفعہ وہ علی اکبر کو لے کر دشمن کی فوجوں کے درمیان چلا گیا. سوچو علی اکبر گھوڑے کے گلے میں باہر ڈالے, درمیان میں فوج ہے, چاروں طرف فوج ہے. اب تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جدھر سے رہوار علی اکبر کو لے کر گزرتا تھا, جس کے ہاتھ میں جو تھا وہ جس میں علی اکبر پہ مار رہا تھا, کوئی تلوار مارتا تھا, کوئی نیزہ مارتا تھا, کوئی تیر مار رہا تھا. عزیزو یہی وجہ ہے کہ تاریخ نے جملہ لکھا ہے کہ قطعو ہو بے سلوف ہے مربا نربا, ظالموں نے علی اکبر کے جسم کو تلوار سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے. اور اس اثنا میں گھوڑے سے زمین پہ آئے, ادھر گھوڑے سے زمین پہ آئے, اپنے بابا کو آواز دی, بابا علیہ کا سلام پرور, اے بابا آپ پر علی اکبر کا آخری سلام ہو, اے بابا خدا حافظ. بس میں نے ختم کیا, جناب علی اکبر کے زبان پر جملہ آیا ہے, فرمایا کہ بابا میں آخری سلام قبول کرو. لیکن تاریخ کربلا یہ بتاتی کہ صبح سے جو بھی شہید گھوڑے سے گرتا تھا امام حسین کو اپنی مدد کے لیے پکارتا تھا. یہاں تک کہ جناب عباس بھی جب گھوڑے سے گرے ہیں تو سب سے پہلا جملہ جو زبان مبارک پر آیا تھا یہی آیا تھا, اے بھیا اے آقا اپنے بھائی کی مدد کو پہنچو. سب نے امام حسین کو مدد کے لیے پکارا ہے, لیکن جس وقت علی اکبر زمین پہ آئے انہوں نے مدد کو نہیں پکارا بلکہ جملہ کہا تھا بابا اپنے لال کا آخری سلام قبول کرو, اے بابا خدا حافظ. شاید عزیزوں وجہ یہ تھی کہ علی اکبر جانتے تھے کہ اب تک جو بھی گرا ہے کم از کم اپنے باپ کے ساتھ میں ہوتا تھا, اپنے بابا کا سہارا دیتا تھا اور مقتل تک لے کے آتا تھا. ہائے چچا کے مرنے سے کمر ٹوٹ چکی ہے, مقتل تک آئے ہیں. میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ جس کو خدا حافظ کہا ہے, اتنا بے چین ہوئے تھے کہ پیچھے پیچھے چلے. آپ انصاف سے بتائیے جب علی اکبر جا رہے, آگے آگے علی اکبر ہے, ابھی نگاہوں کے سامنے ہیں, تب تو امام حسین سے برداشت نہ ہوا, تب تو پیچھے پیچھے آ گئے, تب تو اپنی بے چینی کا احساس کیا ہے اور یہ جملہ کہہ دیا کاش تم صاحب اولاد ہوتے. ذرا سوچو جب بیٹا خدا حافظ کہہ کے جا رہا تھا تب باپ کی ایک کیفیت تھی. ارے اسی باپ نے جب اپنے جوان کو یہ رگلتے دیکھا ہوگا جب اسی آقا حسین کے سامنے علی اکبر زمین پہ گر گئے.
عزیز و ایمان حسین پہنچے ہیں, منظر کیا ہے؟ عجیب بے چینی کا عالم تھا. جناب علی اکبر ایک پیر کو کھینچتے تھے, ایک پیر آگے بڑھاتے تھے, دوسرا پیر کھینچتے تھے, یہ پیر آگے بڑھاتے تھے. سوال کر لیا, بیٹا خیر تو ہے؟ فرمایا, بابا جان سینے میں بچی کیلی پھر بس ہے. پیر عرض نہیں کروں گا, امام حسین نے اس امتحان کی منزل کو بھی طے کیا ہے, لیکن کس طرح سے طے کیا ہے وہ تنہا آقا حسین جانتے ہیں. آپ کی بھی اولادیں ہیں, خدا اولادوں کو سلامت رکھے. ذرا سوچو, حسین جیسا باپ ہو, علی اکبر جیسا بیٹا ہو, اور اگر بیٹے کے کلیجے سے مرضی کی علی نکالنا ہو, ہائے کتنی سخت منزل آقا حسین کے سامنے آئی ہو. شاید ابراہیم کے لیے اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلا دینا بہت آسان تھا, لیکن علی اکبر جیسے بیٹے کے کلیجے سے مرضی کا نکال لینا. امام نے اس منزل کو بھی طے کیا ہے, اس امتحان کی منزل سے بھی گزرے ہیں. بیٹے نے تڑپ کے گلے میں باہیں ڈال دی, بیٹا خدا حافظ کہہ کے چلا گیا. اب حسین ہے, علی اکبر کا لاشا ہے. اس میں نے خط کیا, زادار آپ بھی بہت سے جوان ہیں, خدا ان جوانوں کو سلامت رکھے. آگے ایک جملہ کہنے کا حق ہے کہ آج کی شب میں ہم سب مل کے آقا حسین کی بارگاہ میں عرض کریں, مولا کاش یہ نوجوان کربلا کے میدان میں ہوتے, اے آقا کاش یہ میدان کربلا میں ہوتے تو آپ کا کلیہ جوان شہید کیا جاتا. اے آقا اگر ہم کربلا کے میدان میں ہوتے تو علی اکبر سے پہلے اپنی جانوں کے نذرانہ پیش کر دیتے. امام حسین جناب علی اکبر کی لاش کو لے کے چلے. بس دو راتیں, خاص راتیں حسین کو رونے کی رہ گئی ہیں. ہم دل کھول کے اس دکھیاری ماں کو بوسا دیں جس نے یہی تو تمنا کی تھی, اے بابا میرے لال پہ روئے گا کون؟ آج شہزادی کو بھی تمنا تو ہوگی کہ یہ میرے لال کے رونے والے بیٹھے. عزیز و جس وقت امام حسین نے لاشے کو اٹھایا ہے, تاریخ میں ہے کہ جب اتنی تلواریں پڑی تھی کہ لاشا ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا تھا, اس قابل نہ تھا کہ ایک آدمی سے اٹھ سکے. ایک دفعہ لاشے کو اٹھایا ہے, پھر رکھ دیا, پھر اٹھایا, پھر رکھ دیا. یہی وجہ ہے کہ ایک دفعہ خیمہ کا رخ کیا تھا, چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھا, فرمایا کہ بنی ہاشم کے بچوں آؤ, علی اکبر کے لاشے کو سہارا دو. بس عزیز و ختم ہوئی مجلس, آپ دل کھول کے ان میں لائبہ کو اس کے لال کا پر